अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाज़रीन, आपके लिए एक इंतहाई बेहतरीन और खुशगवार न्यूज़ वो ये कि मोटू पतलू हमारी रियल लाइफ में आ गए हैं। 14 अगस्त वाले दिन मोटू और पतलू मुझे मिले थे जी पीर चनासी। पहले मुझे रास्ते में एक जगह पर मिले, वहाँ पे इन लोगों ने मतलब बनाया हुआ था एक स्टॉल सा, तो ये बुला रहे थे अपनी तरफ हर बंदे को अट्रैक्शन के लिए। इन लोगों ने ये जो बनाया हुआ है बैलून टाइप ये लगाया हुआ था, तो एक आवाज़ें दे रहे थे, मतलब एक दूसरे के इशारे कर रहे थे कि आए हमारे पास, आए हमारे पास। तो मोटू पतलू मुझे वहाँ पे नज़र आया, तो मैंने कहा, मैंने अपनी वीडियो में बताया भी था कि अगर कोई बंदा इनसे मिलना चाहता है तो इस पार्क का विज़िट करे। लेकिन बेसिकली बाद में मुझ पर यह बात खुली कि वो तो एक पार्क था ही नहीं, वो तो इन लोगों ने रोड के किनारे पे एक जस्ट स्टॉल सा लगाया हुआ था, जो यहाँ पे फिर बाद में यहाँ पे भी आ गए थे पीर चनासी वाली जगह पे, वहाँ पे भी चले गए थे। अपना इन्होंने एक सेटअप बनाया हुआ है, एक जगह से उठा के दूसरी जगह पर पहुँच जाना। बाय द वे इनके पास अपने कैमरामैन वगैरह भी थे, जो आपके साथ इनके फ़ोटो शूट वगैरह भी कर रहे थे। फ़ोटो शूट है, कैमरा तो मैं भी लेके गया हुआ था, लेकिन कुछ बनाया नहीं मैंने। बाय द वे ये जी मोटू साहब को ढूंढ रहे हैं पतलू गाड़ियों में और रश में। मैंने अपनी वीडियोस में अक्सर बताता रहता हूँ कि रश की वजह से हर बंदे को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि जनाब पतलू साहब को भी काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनका साथी मोटू इस रश के अंदर गुमा हुआ है और वो उसे ढूंढ रहे हैं कि कहाँ चला गया मेरा दोस्त, कहाँ चला गया, कहीं समोसे खाने कहीं दूर ना चला गया हो। इस वजह से जनाब पतलू अपने दोस्त को इस रश के अंदर तलाश कर रहे हैं, इधर कभी कभी उधर। और क्योंकि मोटू पतलू पहाड़ी इलाकों में चलना नहीं जानते, तो आप इसकी कंडीशन देख सकते हैं कि कैसे मुश्किल तरीके के साथ पतलू चल रहा है और उससे कितने मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ऊपर से धुंध इतनी ज़्यादा है कि 2 से 3 फुट के बाद बंदा नज़र ही नहीं आता, तो इस वजह से पतलू को बहुत ज़्यादा दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है कि पता नहीं उसका साथी पतलू मोटू कहीं गिर ना गया हो। सो थोड़ी देर के बाद आपको स्क्रीन पर जनाब मोटू साहब नज़र आते हैं, जो गाड़ियों में फंसे हुए हैं और एक गाड़ी से पता नहीं क्या कर रहे हैं, कुछ निकाल रहे हैं या उसे लॉक कर रहे हैं या कुछ किसी तरह के काम में लगे हुए हैं जनाब अपने मोटू साहब, जो कि चोरी के समोसे खाने के लिए गए हुए थे। और खुफिया ज़राए से हमें पता चला था कि मोटू साहब को भूख लगी हुई थी और वो गाड़ी के अंदर थे और गाड़ी के अंदर से समोसे वगैरह या और कुछ खा रहे थे। और उसके बाद अपने रेड कलर के साथ की स्टिंग भी पी थी इन्होंने, जो कि मैंने लाइव रिपोर्टिंग में खुद देखी थी। इसके बाद ये अपने दोस्त को ढूंढने के लिए दोबारा ये भी निकल पड़े हैं, वो इन्हें ढूंढ रहा है और ये उन्हें ढूंढ रहा है, यानी कि मोटू पतलू को ढूंढ रहा है और पतलू मोटू को ढूंढ रहा है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि पीर चनासी के मुकाम पर 14 अगस्त 2022 में दोनों मोटू और पतलू लाइव रिपोर्ट आपको दे रहा हूँ मैं, ठीक है जी। वीडियो क्योंकि एडिट करने में और पोस्ट करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, सो इस वजह से थोड़ा लेट हो जाती है, लेकिन आप देख सकते हैं जी जनाब अब पतलू साहब गुम गए और मोटू साहब उन्हें ढूंढ रहे हैं अफसरदा हालत में। बिल्कुल थकावट फील हो रही है, इनकी जिस्म ढीला पड़ा हुआ है, बिल्कुल आप फील कर सकते हैं जैसा कि। और अभी बेसिकली धुंध ने बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट किया है। आप देख सकते हैं कि जनाब मोटू साहब के साथ साथ पतलू साहब भी इसी तरह बिल्कुल हिले डुले हुए थे, बिल्कुल जैसा कि जिस्म में सांस ही नहीं होता। तो आई थिंक मुझे फील हो रहा है कि अभी ये देख सकते हैं आप बिल्कुल ज़मीन पे देखे जा रहा है मोटू और उसे समोसे ही समोसे नज़र आ रहे हैं। मेरे ख्याल में समोसों के चक्कर में अपने दोस्त को गवा बैठा, उसमें काफ़ी ज़्यादा अफसरदा है। लेकिन जैसा कि हमेशा आपने देखा हुआ मोटू पतलू के अंदर कि ये एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते, तो टेंशन फ्री हो जाएं, थोड़ी देर के अंदर ये इंशाल्लाह अपने दोस्त को ढूंढ लेगा। ये देखिए मेरी तरफ हाथ ला रहा था कि यार मैं सोता नहीं हूँ, तो आप टेंशन ना लो। और ये देखिए ये रश के अंदर आखिरकार दोनों दोस्तों का आपस में इख्तिलाफ और दोनों दोस्त आखिरकार आपस में मिल जाए। और आप ये इन लोगों की आपने शरारतें देखनी, हंसी खुशी एक दूसरे के साथ लोगों को इतना ज़्यादा इंटरटेन किया कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। आप यकीन करें, अब रियलिटी में ना जो आम इंसान होते हैं, तो इससे इनका एक मैसेज ये भी है कि यार आम इंसान भी जो हैं वो एक दूसरे को जितना हो सके खुशियाँ दें, जितना हो सके एक दूसरे का साथ दें, एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे को हंसाएं, क्योंकि ज़िंदगी 4 दिन की होती है, क्योंकि हमारी जो असल ज़िंदगी है वो तो आगे शुरू होनी है। तो इसलिए जितना हो सके दूसरों को आसानियाँ फराहम करें,
ان کی تمام باتوں سے ہمیں یہی سبق سیکھنا چاہیے. جیسا کہ آپ لوگ 3D اینیمیشن کارٹون میں بھی دیکھتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں. انہیں خود مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن یہ دونوں ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں اور باقی عوام کو بھی فائدہ پہنچاتے ہیں. وہ دیکھیں, اس نے نوٹس کروایا کہ یار لڑکا آپ کو دیکھ رہا ہے اور ساتھ میں فوٹوگرافر بھی آیا ہوا ہے, تو وہ دیکھیں اسمائل کر کے ہمارے ساتھ وہ پکس بنوا رہے ہیں. میں تھوڑے فاصلے سے بنا رہا تھا ویڈیو, کیونکہ میں نے دور سے کیپچر کرنا تھا, وہ زیادہ بیٹر رہتا ہے, تو اس لیے تھوڑا سا اکثر بیچ میں سے مطلب لوگ وغیرہ بھی آ جاتے ہیں اور اس طرح پوری طرح کور نہیں کر سکتا. لیکن یہ ہے کہ دیکھیں ہاتھ ہلا کے بتا رہا ہے کہ بھائی سارے ادھر آ جائیں, فوٹوگرافی وغیرہ کروائیں ان کے ساتھ. بہت زیادہ انجوائے کیا موٹو پتلو کے ساتھ. تقریباً ہمارے کافی زیادہ جو میرا ٹائم یہاں پہ گزرا کافی انجوائمنٹ والا گزرا, کیونکہ ہنسی مذاق بھی لگا ہوا تھا, لوگوں کی آمد و رفت بھی بہت زیادہ تھی اور آپس میں شغل میرا بھی لگایا جا رہا تھا. اسپیشلی ایک ایونٹ سا بنا ہوا تھا جیسے مطلب, اور میں نے سوچا ہوا یہ تھا کہ میں جاؤں گا اور میں نے بہت سارے لوگوں کے انٹرویوز بھی کرنے تھے. انٹرویوز کرنے کا یہ بیسیکلی فائدہ ہونا تھا کہ میں آپ کو لوگوں کے ریویو بتا سکتا, لیکن انفارچونیٹلی ان کی بارش بھی شروع ہو گئی تھی اور اوپر سے رش اس قدر تھا کہ مجھے خود واپس گھر آنے میں تقریباً 11 بج گئے تھے. تو میں ایئرپورٹ مشکل سے پہنچ گیا. خیر اس کو فون بات کریں کہا تو ہم موٹو پتلو کی طرف دوبارہ آ جاتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں جی آپ لگے ہوئے ہیں جی ایک دوسرے کے ساتھ, اور ان لوگوں نے آگے پھر ڈانس بھی کیا اور بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کھیلیے. دیکھ سکتے ہیں جی آپ, یہ ان کا کوئی شغل لگا ہوا ہے, آپس میں ڈانس کر رہے تھے. پھر ڈانس کے بعد پاکستانی پرچم کو انہوں نے لہرایا. پیر چناسی جیسی سرد جگہ پر بھی ان لوگوں نے لوگوں کو انتہائی انٹرٹین کیا. اب دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں دونوں کی ڈانس جاری ہے, ابھی ڈانس کریں گے دونوں. اس کے بعد پھر بڑا شغل لگایا, کافی دیر انٹرٹینمنٹ ان کی جاری رہی ہے. فوٹوگرافیز وغیرہ بھی کرواتے تھے لوگوں کے ساتھ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے جی اب یہ اپنا کر رہے ہیں جی, عقیدت پیش کر رہے ہیں, وطن کے لیے عقیدت پیش کر رہے ہیں, کیونکہ یہ موٹو پتلو جو ہیں یہ پاکستانی ہیں, وہ انڈیا والے نہیں ہیں. تو اس لیے یہ 14 اگست منانے کی پوری تیاری کے ساتھ آئے ہوئے تھے. ان لوگوں نے کافی زیادہ سامان لایا ہوا تھا, باقی اسٹال بھی تقریباً ان کا ہی تھا, جو جھنڈے وغیرہ اور ٹوپیاں اور بہت ساری ورائٹیز وغیرہ تھی جو یہ لوگ لے کے آئے ہوئے تھے اپنے ساتھ. تو ان کی شرارتیں چیک کریں آپس میں ایک دوسرے کی اور عوام کے ساتھ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے فوٹوگرافی وغیرہ بھی کروا رہے تھے لوگوں کے ساتھ, اور بچوں اسپیشلی بچوں کے ساتھ. بچوں کی اٹریکشن ویسے بھی بہت زیادہ ہوتی ہے موٹو پتلو کے ساتھ, اور بہت زیادہ پسند کرتے ہیں لوگ انہیں, جس وجہ سے یہ دو کریکٹرز باقاعدہ طور پر یہاں پہ آئے تھے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ہر بندے کو یہ اپنی طرف راغب کر رہے تھے اور اپنی طرف بلا رہے تھے کہ آپ آئیں اور ہمارے ساتھ فوٹو وغیرہ کلک کروائیں. بہت زیادہ انجوائے کیا ماشاءاللہ سے. تھوڑا سا ہمارا سین ویدر کی وجہ سے خراب ہو گیا تھا, باقی اتنا بہترین ٹور گزرا ہے کہ میں عرصے کے بعد گیا تھا اور فیملی ٹور تھا. اسپیشلی میرے بڑے بھائی جان ہیں جو مجھے ساتھ لے کے گئے تھے, اسپیشلی تھینک یو ویری مچ. اورنگزیب بھائی جو مجھے ساتھ لے کے گئے ہوئے تھے, ایک پچھلی ویڈیو میں آپ کو دیکھیں گے, میں اور وہ اور ان کا اورنگزیب بھائی ان کا بچہ ارسلان, ہم سارے چھت پہ اکٹھے بیٹھ کے گئے تھے. تھینک یو ویری مچ بھائی جان جو مجھے لے کے گئے اور ایک کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنے کا موقع ملا آفٹر لانگ ٹائم. دیکھ سکتے ہیں کہ موٹو پتلو اب کہہ رہا ہے کہ آپ لوگ یہاں سے جاتے کیوں نہیں ہے, اللہ حافظ بائے بائے جائیں. بہرحال ہم اتنے ڈیٹ ہیں کہ اتنے جلدی جانے والے میں سے ہم بھی نہیں ہیں. لاسٹ میں ابھی ایک اور میسج ہے کہ جتنا ہو سکے جب بھی آپ ٹریول کریں کائنڈلی ویدر وغیرہ کا ان چیزوں کا خیال رکھ کے کریں, کیونکہ بذات خود بھی میرے ساتھ اس چیز کا کافی برا امپریشن پڑا. میں خود بھی گیا تھا اتنے دور جانے کے باوجود کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. ایسے کھانے پینے کا سامان اپنا تھا, اس وجہ سے کوئی مسئلہ پریشانی پیش نہیں آئی, کیونکہ دکانیں وغیرہ بھی اس طرح کی نہیں ہوتی. اور باقی آپ بہت زیادہ انجوائے کیا. تھینک یو ویری مچ فار آل. آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے نشان کو ضرور پریس کرنا تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت ملتی رہے. سو تھینک یو ویری مچ. آپ دیکھیں جی موٹو پتلو کو, اور ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ. اگر آپ کو ویڈیو میں کوئی کمی و بیشی نظر آتی ہے تو آپ نے کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے کہ آپ کی کون سی غلطیاں ہیں جنہیں آپ دور کریں اور ویڈیو کی کوالٹی کو بہتر بنا سکیں. سو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور اچھی اور پرکشش ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے,
آپ کی خدمت میں انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. فی امان اللہ. السلام علیکم. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.